अलैकुम जी। किसी इंसान को वापस लाने के लिए जो कि आपको छोड़ के जा चुका हो, किसी इंसान को अपना बनाने के लिए जो आपसे राब्ता ख़त्म कर चुका हो, किसी इंसान को ज़बरदस्ती पाने के लिए, क्योंकि बाज़ लोग जो होते हैं वो पहले आपसे दोस्ती कर ली, ताल्लुक़ रख लिया, मंगनी भी कर ली, लेकिन बाद में आपसे दिल भर गया या कोई बात बुरी लग गई तो वो आपको छोड़ के चले जाते हैं और दोबारा लौटने का नाम नहीं लेते। ऐसे लोगों के लिए बड़े ख़ास मैं अमाल इस वीडियो में बताऊंगा, आज़मूद है। कई अमाल वो भी बताऊंगा जब इस चैनल पे दिए गए थे पहले तो लोगों को बहुत फ़ायदा मिला, तो उनको मैं दोबारा शामिल करना चाहूँगा कि नए लोग आते हैं उन्हें भी उनसे फ़ायदा मिल सके। ख़ास अमल है, इंशाल्लाह जो इंसान करेगा 100% फ़ायदा पाएगा, दूसरा इंसान आपकी ज़िंदगी में लाजमन लौट के आएगा। ऐसे इंसान भी इन अमलियात से लौट के आते देखे हैं जो किसी और से शादी करने के बिल्कुल करीब जा चुके थे छोड़ के, यानी ऐसे मामलात बन चुके थे कि उनकी दोबारा कहीं और मंगनी हो चुकी थी, ताल्लुक बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे, लेकिन जब अमलियात किए गए तो वो वापस आए और उन्होंने निकाह भी किया। और ऐसे मामलात भी देखे हैं जहाँ किसी ने ब्लॉक किया हुआ था, लापता नहीं कर रहा था, वहाँ पे भी इन अमलियात ने फ़ायदा दिया, ये क्योंकि ये बेचैनी पैदा करते हैं। असल मकसद ये होता है, और बेचैन होकर दूसरा इंसान वापस आ जाता है। जो शख्स हस्ब ज़र नक्श तहरीर करके किसी दरख्त से ऐसी जगह बांधेगा कि यह नक्श हर वक्त हवा में हिलता रहे, यानी ऐसी जगह कहीं दरख्त वगैरह पे बांध देना, अगर दरख्त ना हो तो फिर कोई कील वगैरह, बड़ा कील जो होता है, किल्ली भी जिसे कहा जाता है पंजाबी में, उसके साथ धागे से लटकाना है, लंबा धागा इसका रखना है। डोरी भी बांध सकते हैं, कागज में, कपड़े में भी बांध सकते हैं इसको, यानी शॉपिंग बैग जो होता है उसमें कागज का ये नक्श नकल करना है। इसका गुमशुदा अजीज या मफरूर जल्द हाजिर हो जाएगा। नक्श ये है, इसकी पिछली जानब जो है उस इंसान का नाम लिखना होता है, बिल्कुल ऐसे ही नकल करना है जैसे ये नकल हुआ है। प्रिंट भी वैसे निकलवा सकते हैं, दोनों सूरतों में किया जा सकता है। नक्श बड़ा खास है, जब आप करेंगे इंशाल्लाह दूसरा इंसान जल्द से जल्द आपके पास लौट के आएगा, और ये लौट के आएगा तो दोबारा जा नहीं पाएगा, फिर आपका ही रहेगा, फिर किसी और की तरफ देखेगा भी नहीं। ये मेरे लफ्ज जो है वो आपने याद रखने हैं। ये वक्ती तौर पे असर नहीं करता, सिर्फ यकीन के साथ किया जाए, ये शर्त है कि यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के किया जाए, इसकी बरकत बड़ी है। ताल्लुक जायज़ होना चाहिए, नाजायज़ ताल्लुक के लिए नहीं करना। माहवारी में इसको नकल ना करें, प्रिंट ना निकलवाएं। बहनों से ख़ास तौर पे ये गुजारिश है, पाकी की हालत में किया जाने वाला अमल है, फिर ही फ़ायदा मिलता है। ये एक मिस्री वाला अमल होता है। मिस्री आपने देखी होगी, मीठी होती है जो, उसका अमल होता है, लेकिन इसमें ज़रूरी होता है कि किसी तरह ये मिस्री महबूब के पानी में मिलवा दी जाए। कोई इंसान ऐसा हो जो वहाँ पे इसे पहुंचा दे, उसके पानी में मिला दे, या हाफिजो या नासिरो। तिस इसमें मुबारक, इसमें इलाही है ये कुन्नो चंदी जुमेरात से रोज़ाना के पाओ मिस्री पर तस्वर मतलूब और हाजिरी मतलूब पे यकीन के साथ, यानी ये समय इनको आपने जब नया चांद चढ़े, तो जुमेरात जो आती है जब चांद चढ़ता है, तो एक पाव मिस्री अपने पास आपने रख लेनी है, उसके ख्याल में, तस्वुर में, इमेजिनेशन में कि वो हाजिर होकर लाजमी मेरे पास आएगा और मुझसे मोहब्बत करेगा। ये आपने तस्वुर रखना है, ख्याल रखना है, यकीन रखना है। मतलब के यकीन के साथ 111 मरतबा पढ़कर दम करता रहे, 11 रोज तक किसी तरह अमल पर मुतम्मद करे, यानी रोजाना इसी मिस्री पे आपने पढ़ते रहना है। अमल को ख़त्म करने के बाद इस मिस्री को जहाँ से मतलूब पानी पीता हो इसमें जाकर डाल दे। अल्लाह की रहमत से मतलूब मिलने को बेकरार हो जाएगा। रोजे मान और चंदी जुमेरात को ये वजीफा आपने पढ़ना है, यहाँ तक से लेकर हुस्नुल मुआब सूरह आद इमरान तक पढ़कर मतलूब को किसी चीज़ पर दम करके खिलाए। तो आपको मजीद एक अमल बताता हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नसर मिनल्लाह व फतेह अल करीब। उसल करके पाक साहब होकर ऊँचे माँ कुमरी में पीर की
یعنی جو چاند جب چڑھتا ہے جو 15 دن پہلے ہوتے ہیں ان میں پیر کی رات کو شروع کرے، یعنی منڈے کی رات کو شروع کرنا ہے، اور روزانہ 701 مرتبہ یعنی 701 ٹائمز پڑھے، اور اپنا منہ مطلوب کے کھڑ کی طرف کر کے پڑھنا ہے، اور یہ تصور کرے کہ مطلوب بے قرار اور بے حال ہو کر کسی بھی وقت حاضر ہو سکتا ہے۔ 41 یوم کے عمل سے محبوب حاضر ہوگا، اور پہلے دن ہی اگر رابطہ نہیں کر رہا، اس کا موبائل کا دور ہے، تو بے چین ہو کے رابطہ کرے گا۔ ناپاکی کی حالت میں عمل نہیں کیا جائے گا، باوضو حالت میں کرنا ہے، ایک دن میں رابطہ کرے گا، اور حاضری کے لیے 41 دن کا عمل پورا کرنا پڑے گا۔ اس حاضری اس کی ایسی ہوگی کہ انسان پھر دوبارہ چھوڑ کے نہیں جا پائے گا۔ یاد رکھیے گا، مجرب عمل آزمائیں گے تو انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ یہ ہمارے چینل پہ کچھ عرصہ پہلے بھی عمل دیا گیا تھا، لوگوں کو بہت فائدہ ملا، تو اسی چیز کو پیش نظر رکھتے ہوئے دوبارہ دیا جا رہا ہے۔ اگر کوئی شخص حسب ذیل نقش پر کر کے کسی وزنی پتھر کے نیچے رکھ دے گا تو مفرور جلد حاضر ہوگا ازمودہ۔ یہ وہ نقش ہے، اس کے پیچھے دوسرے انسان کا بعض لوگ نام لکھ کے رکھتے ہیں، بعض نیت کر کے اسے رکھا جاتا ہے کہ دوسرا انسان جیسے حکم دیا جاتا ہے۔ تعویذ کو جب رکھ رہے ہوں، آپ نے تصور یہ کرنا ہے کہ سامنے وہ موجودہ انسان جس کو بلا رہے ہیں، جس کا نمبر ان بلاک کرانا چاہتے ہیں، یا جس سے تعلق دوبارہ قائم کرنا چاہتے ہیں، تو اپنے یقین کے ساتھ سے حکم دینا کہ وہ حاضر ہو جائے، تو اللہ کے فضل سے وہ حاضر ہو جاتا ہے۔ یہ بھی بڑا مجرب عمل ہے، کہ انشاءاللہ کریں گے تو آپ کو اسی وقت فائدہ ملے گا۔ پتھر یا اینٹ کوئی بھی چیز ہو، اس کے نیچے رکھ دیا جاتا ہے، اور ایسی جگہ رکھیں جہاں کم از کم 7 دن اس نقش کو کوئی ہٹائے نہ۔ یہ نہیں کہ آپ نے ادھر سے رکھا ہے اور ادھر سے کسی نے اینٹ یا پتھر اوپر سے اٹھا دیا، پھر وہ فائدہ نہیں عمل کا اصل میں مل پاتا۔ تو یہ باتیں ضرور آپ لوگ مد نظر رکھا کریں، پھر ہی عمل کا اصل فائدہ مل پاتا ہے۔ کہ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ سے میں گزارش کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اور اگر بھی خاص مسئلہ ہے ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ گلہ کر رہے ہوتے ہیں کمنٹس میں، تو اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے، اور اپنا نام دعا کے لیے بھی ضرور چھوڑا کریں کمنٹس میں۔ جنہوں نے پہلے کمنٹس میں دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کے لیے آپ دعا کر دیا کریں کہ اللہ ان کے مسائل حل کرے، اللہ ان کی نیک حاجات پوری کرے۔ جب آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے اور دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح پھر دعا کریں گے، کیونکہ میں سب کو کہتا ہوں، تو اللہ یقین کریں کئیوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل کر دیتا ہے، دعائیں تقدیریں بدل دیتی ہیں۔ اور جنہوں نے نام چھوڑے ہوتے ہیں کمنٹس میں، ہماری طرف سے بھی ان کا نام جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے، تو یہ ضرور کیا کریں۔ اگر کوئی شخص بذیل طلسم تلید کر کے چرخے پر باندھے اور اسے الٹا گھمائے تو مفرور جلد واپس آئے گا اور حکم بجا لائے گا، یعنی جو اسے حکم دیں گے وہ ماننے گا، پھر آپ کا ایک طرح جیسے غلام ہو جاتا ہے انسان، وہ معاملات بن جائیں گے۔ طلسم یہ ہے۔ اب یہاں پہ ایک بات بتا دوں، آج کل چرخہ نہیں ہوتا، وقت بدل گیا۔ آپ نے کوئی بھی ٹائر سائیکل کا نہیں، بائک ہو، اس پہ اس کو باندھ کے الٹا گھمانا ہے، یعنی بائک اس طرح آگے چلتی ہے، آپ نے اس کو الٹا پہیے کچھ کسی چیز سے یا ہاتھ سے گھماتے جانا۔ سائیکل کا بھی اس طرح نہیں تو چلتا، سائیکل جب چلتی ہے تو اس طرح، تو آپ نے اس طرح گھمانا۔ لوڈ کیری کا یہاں پہ محبوب کا نام، میل ہے بن فیمیل ہے بن، تو اس کی ماں کا نام واپس گر تو اس طرح لکھنا ہے۔ یہ نقشہ چھوٹا سا نقشہ، کوئی لمبا نہیں ہے، اسی وقت اثر دکھائے گا، بہت خاص ہے، بہت مجرب ہے، 100% کام کرتا ہے۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اور تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ بھی ضرور دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل دوبارہ کھول دیے گئے ہیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، ان چینلز پہ بھی جائیں، ان کو ضرور سبسکرائب کریں۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔